Where? Where? Hello, Musa. Hello, Musa. Musa, क्या कर रहे हो मूसा? ये लो आपका टॉय. हेलो मूसा. कार, मूसा की कार. मूसा क्या कर, मूसा नहीं बैठ रहा है इसके ऊपर. फिर इसको उधर वापस खड़ी कर दो उधर ही. इसके अंदर खिलौने डाल रहे, देखिए इससे चलेगी. और ये हाँ, खिलौने मुझे डाल पता है ये रिमोट से चलती है. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे. तो हम भी ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह. और आज हम आए हुए हैं इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद भाई के घर में. सुबह सुबह हम जो है ना उठे थे, नाश्ता वगैरह भी हमने नहीं किया था. तो भाई की कॉल आ गई थी. भाई ने कहा कि वो कोई आ गया. हेलो मूसा. ऐसे क्या कर रही है ये बच्चा है मूसा? मूसा क्या कर रहा है? ये जो है ना मूसा है हमारा बेबी. और ये सलमान को क्या कहता है? तूफ़ान भाई. सलमान बोलना तो आता नहीं है इसको, तूफ़ान भाई बोलता है. तूफ़ान भाई है मूसा. हाँ, तो ये भाई जो है ना, ये फ्लावर वगैरह, ये वाज पौधे जो है ना भाई और भाभी को बहुत ज़्यादा पसंद है. तो यहाँ पे जो है ना घर में आप सबको ये पौधे वगैरह बहुत ज़्यादा दिखेंगे. घर में अच्छे से डेकोरेट किया हुआ है. अभी अभी शिफ्ट हुए हैं तकरीबन इस घर में. कितने 2 माह शायद हुए हैं. हम इधर बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी है, तो हम जो है ना इधर बैठे हुए हैं ऐसी में. बाहर जो है ना बहुत ज़्यादा गर्मी है. तेज गाड़ी चलाई सी ही संग. क्या दी आवाज़ है? चलो चलो खाओ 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 खाओ. उठ जाओ सलमान. सलमान चलो उठो, बस करो, अभी बहुत टाइम हो गया. चलो उठो. अंजला को उठा दो. तो व्यूअर्स, हमारी मॉर्निंग हो चुकी है. यहाँ सुबह सुबह का टाइम है और मैं जो है ना बच्चों को भी उठा रही हूँ, साथ में नाश्ता भी बना रही हूँ. और इतना कुछ ख़ास दिन था नहीं. कल रात को जो ना हम इस्लामाबाद थे, तो वहाँ से जो ना हम रात को लेट आए थे, तो इसी वजह से खाना वगैरह हम वहीं से लेके आए थे. तो हमने जो है ना खाना वगैरह भी रात को खा के, फिर मैंने कुछ बनाया नहीं था तो खा के सो गए थे. तो आज मैंने सोचा अपनी सुबह का जो आगाज़ है, प्यारी प्यारी सुबह जो है, वो अपने पौधों से मैं स्टार्ट करती हूँ अपना ब्लॉग. और आप सबसे जो है ना, ये मेरे छोटे से पौधे हैं, मैंने खुद ही उगाए हैं. ये मैंने ऊपर टेरेस पे रखे हुए हैं. तो मैंने सोचा ये आज जो है ना, ये भी मैं आप सबसे शेयर कर लेती हूँ. और यहाँ पे मैंने अपने तोते भी ऊपर टेरेस पे रखे हुए हैं. बाकी छोटी मोटी चीज़ें ज़रूरत की वो भी मैंने वहाँ ही रखी हुई है. तो ये हैं तोते बैठे हुए आराम से. इनको दाना वगैरह भी डाला है.
اور پودوں سے جو ہے نا بہت ہی اچھا پیارا سا فریشنس آتی ہے، تو اسی وجہ سے تو میں نے سوچا آج جو ہے نا پودے شیئر کر لیتے ہیں۔ بہت ہی پیارا لگ رہے تھے، صبح کا ٹائم ہے، بہت زیادہ اچھا بھی آ رہا تھا۔ یہ تو آسانی سے ہی جو ہے نا اگتے ہیں، یہ والے پودے جو ہوتے ہیں، بس ان کو پانی وغیرہ ڈالنا ہوتا ہے۔ ویلکم بیک مائی یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، تو میں بھی ٹھیک ہوں الحمدللہ۔ اور آج کا جو ہے روٹین، آج کا دن ہم آپ سب سے شیئر کریں گے۔ کل ہم گئے تھے اسلام آباد کیونکہ 10 محرم تھا اور ہمیں وہاں پہ نیاز بھی کروانی تھی، تو اسی لیے ہم صبح صبح وہاں نکل گئے تھے اسلام آباد کے لیے۔ اور اب سوچا میں نے کہ جو ہے نا نیکسٹ ڈے ہے تو اپنی ویڈیو جو ہے نا میں پوری کر لیتی ہوں، تو اسی لیے اپنا بلاگ سٹارٹ کر لیا ہے میں نے، اور چلتے ہیں اپنے بلاگ کی طرف، دکھاتی ہوں آپ سب کو۔ تو میں اوپر جا رہی ہوں، کپڑے سوکھے تھے، ہلکے سے گیلے تھے، تو جو ہے نا یہ پیاری سی ادھر کیٹ بیٹھی ہوئی تھی بلی، میں نے کہا اس کو بھی بلاگ بھی لے لیتی ہوں، تو یہ بھی مجھے دیکھ رہی تھی کیمرے میں کہ یہ کیا ہے۔ اور میں اوپر جا رہی ہوں سیڑھیوں پہ سے جو ہے نا کپڑے اتارنے کے لیے، سوکھ گئے تھے کپڑے، تو اب جو ہے نا میں واپس جا رہی ہوں نیچے۔ کپڑے میں نے لے لیے ہیں، تھوڑے سے ہی تھے ڈالے ہوئے، اور یہ پھر بھی وہیں بیٹھی ہوئی ہے، یہاں سے ہٹی ہی نہیں ہے۔ وہ بار بار دیکھ رہی تھی، کیمرے میں آنا چاہ رہی تھی کہ اس کو بھی آنا ہے بلاگ میں، تو اسی لیے اس کو میں نے لے ہی لیا۔ میں نے کہا اچھا آ جائے بلاگ میں۔ اور شام کا ٹائم تھا، بادل بنے ہوئے تھے، بہت اچھا موسم ہو رہا تھا، بہت ہی پیارا سا۔ اور بس یہ جو رسی پہ تھے یہاں کچھ سیکنڈ کے پاس، اور اب رات کا ٹائم ہو گیا ہے، میں کچن میں آ گئی ہوں، کھانا بنا رہی ہوں۔ اور یہ جو میں چوپر لے کے آئی تھی اسی میں ہی جو ہے نا میں پیاز گرائنڈ کر رہی ہوں، چاپ کر رہی ہوں۔ اور ادھر میں جو ہے نا چولہے کے پاس اوپر میں نے فون رکھا ہوا تھا، اور یہاں سے آج میں نے کہا ڈفرینٹ طریقے سے جو ہے نا آج بلاگنگ کرتی ہوں میں، الگ طریقے سے، تھوڑا سا ٹرائی پوڈ جیسے کہ میں نے بتایا میرے پاس نہیں ہے۔ اور آپ سب کو میرا بلاگ اچھا لگا ہو تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کر دینا، اچھے اچھے کمنٹ بھی کر دینا، اور آپ سب کی واچ ٹائم کی بہت زیادہ مجھے ضرورت ہے، واچ ٹائم پورا کیا کریں میری ویڈیو کو۔ اور یہ میں دکھا رہی تھی کہ اس میں نے گرائنڈ کیا ہے۔ تو جی آج ہم بنا رہے تھے کھانے میں، رات کے کھانے میں آلو کی بھجیا بنا رہی تھی میں آج۔ یہاں پہ پیاز بھی میں نے چاپ کیے ہوئے جو ہے براؤن کر رہی تھی، اور بس ہلکے براؤن کرنے تھے۔ اس کے بعد میں نے ٹماٹر ڈال دیے، یہ میں چھوٹا سا جو پودا لائی تھی وہ ہے، اور بہت ہی اچھا لگ رہا تھا مجھے یہ پودا یہاں پہ رکھ کے کچن میں۔ اور اب تو کچن میرا پہلے سے بہت زیادہ پیارا ہو گیا، اچھا لگتا ہے مجھے۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں۔